गुड इवनिंग एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब लोग अपने अपने घरों में खैरियत से होंगे। खुदा हम सबको तमाम मुश्किल और परेशानियों से महफूज रखे, आमीन। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है लेम एक्सक्यूजेस, बहाने बनाना। आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा कि बिना बात के छोटी छोटी बातों पे या बहुत बड़ी बड़ी बातों पे, वैसे आमतौर पे ये आदत जो शुरू होती है वो छोटी छोटी बातों से शुरू होती है। छोटी छोटी बातें होती हैं जिनमें कोई ख़ास वजह भी नहीं होती, उनसे हम स्टार्ट करते हैं छोटे छोटे बहाने बनाने, और फिर ये हमें आदत पड़ जाती है। और मेरा खुद का भी तजुर्बा है कि नहायत मामूली मामूली बातों पे भी लोग बहाने लगाते हैं, और उनमें एक बहुत बड़ी क्वालिटी होती है। जब एक बहाना करते हैं तो बजाय इसके कि अगर आपको ये लगा है कि एक जो मैंने आंसर किया है उसका जो है उसके बाद अब मुझे कोई और बहाना नहीं तराशना चाहिए, बल्कि उसके बाद फिर दूसरा और फिर तीसरा और फिर उसके बाद लातादाद, क्योंकि कहते हैं कि एक झूठ के बाद आपको बहुत सारे झूठ बोलने पड़ते हैं। अगर हम सब लोग अपनी अपनी ज़िंदगियों पर गौर करेंगे तो हमें पता चलेगा कि बहाने करने की असल हकीकत असल में है क्या। इसकी 3 वजूहात हैं जो मेरी समझ में आई हैं। मैंने बड़ा इस पे जो है गौर किया, क्योंकि जो ज़्यादा कॉमन हैं, जो हमारी आपस में आम लाइफ में कॉमन है, वो तो खैर बहुत, वैसे तो बहुत सारी वजूहात होती हैं क्योंकि लोग बहुत बहुत डेंजरस काम भी करते हैं, लेकिन मैं आम लाइफ की बात कर रही हूँ। इसमें जो मुझे समझ आई हैं वो 3 वजूहात हैं। उनमें से सबसे बड़ी जो वजह है वो तो है सुस्ती। कि जब हम सुस्ती से काम लेते हैं तो हम दूसरों की बातों को जो है करना नहीं चाहते हैं, तो उसमें हम बहाने लगाते हैं। दूसरी बात जो है, ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट है, कि कोई बात हमें कह रहा है तो हमारा कोई बड़ा हमसे कुछ काम करवाना चाह रहा है, या उसने हमें कोई नसीहत की है, या उसने मुझे कुछ समझाया है, तो मैंने बातें तो सारी सुन ली हैं, लेकिन क्योंकि करना तो मैंने वही है जो मैं पहले कर रहा था, तो मैंने उसकी बात को कोई अहमियत नहीं दी। तो इसके बाद भी जब मैंने उस काम को दोबारा दोबारा करना है तो मैंने जाहिर है कि एक्सक्यूज़ ही देने हैं, नहीं नहीं ये हो गया, मुझे भूल गया, ऐसे हो गया, वैसे हो गया। अब जो इसकी जो तीसरी वजह है वो भी बड़ी ख़तरनाक है, वो है झूठ बोलने की। क्योंकि लोगों को आदत पड़ चुकी होती है झूठ बोलने की, और कई दफ़ा मुझे नहीं पता कि आप लोगों का कभी किसी ऐसे बंदे से वास्ता पड़ा है कि नहीं, लेकिन मुझे ऐसे लोगों से, काफ़ी लोगों से वास्ता पड़ा है कि जो कि बिना बात के, जिसमें कोई ऐसी कोई स्पेशल बात भी कोई झूठ बोलने वाली नहीं होती, लेकिन वो झूठ ज़रूर बोलते हैं। लेकिन इंसान, हज़ारों साल गुजर चुके हैं, लेकिन इंसान को कभी भी इस अपनी आदत को बदलने का ख्याल नहीं आया, और इंसान कभी भी इस चीज़ के बारे में भी नहीं सोचता कि जो छोटे छोटे मैंने बहाने लगाने शुरू किए हैं, छोटे छोटे लेम एक्सक्यूज़ेस जो मेरे हैं, ये अगर मैं करता रहूँगा तो मैं इस आदत का इतना आदी हो जाऊँगा कि मैं फिर इसको, मतलब इसमें बहुत इजी गोइंग हो जाऊँगा, इतना इजीली फिर मैं ये सारे काम कर सकूँगा कि ये मेरी एक हैबिट बन जाएगी, और फिर इस आदत को छोड़ना मेरे लिए नामुमकिन हो जाएगा। और हम लाइफ में जो कुछ भी करते हैं अपनी रेपुटेशन को बनाने के लिए करते हैं, जो भी कुछ करते हैं, जो भी कुछ, आज जो ये मेरा टॉपिक वो बातें तो नहीं है, लेकिन उनका सिर्फ एक लाइन में मैं जिक्र करूँगी, जैसे ज़्यादा कमाना, बड़ी कुर्सी पे बैठना, अच्छी सी कार होना, अच्छे कपड़े पहनना, जो कुछ भी है, ये हम अपनी अहमियत को बढ़ाने के लिए करते हैं ये सब कुछ। लेकिन अगर आप झूठे हैं और बहानेबाज हैं और सुस्त हैं तो आप मुझे बताएं, और लेम एक्सक्यूज़ आपके पास बहुत से हैं, तो पहली बात तो आपकी जो पर्सनालिटी है उसकी कोई वैल्यू नहीं है, आप वैल्यूलेस इंसान है। तो इसलिए हमें अपने आप को हमेशा ये बात याद रखनी चाहिए कि कभी भी बहानेबाज ना बने। हमेशा बड़ों की बात को गौर से सुने,
اس کو ان کے اوبیڈینٹ بنیں, اس بات پہ پورا اترنے کی کوشش کریں. اگر آپ نے کسی سے کوئی وعدہ کر لیا ہے تو اس وعدے پہ بھی پورا اترنے کی کوشش کریں, اور ہمیشہ کریں, بلکہ اس کو پورا کریں, نہیں تو آپ وعدہ نہیں کریں. اور جھوٹ بولنے کی عادت ان دونوں چیزوں کے بعد ہی ہمیں پڑتی ہے. پہلے یہ دونوں باتیں موجود ہوتی ہیں تو پھر اس کی جو زیادہ اسٹرانگ فارم آتی ہے, اسٹرانگ جو اس کے بعد ایک چیز آتی ہے, وہ ہمیں آ جاتی ہے جھوٹ بولنے کی عادت. اب میں آپ کو ایک سٹوری سناتی ہوں کہ جس سے آپ کو میں زیادہ اچھے سے بتا سکوں گی کہ جھوٹ یا معافی نہ مانگنا یا اپنے آپ کو نہ بدلنا انسان کو کہاں سے کہاں تک پہنچا دیتا ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ خدا نے حضرت آدم کو اور اماں حوا کو جنت میں رکھا تھا, اور ان کو ایک بات سے منع کیا تھا کہ آپ نے اس جگہ کے سارے فروٹس آپ کھا سکتے ہیں, لیکن گندم کے دانے کو آپ نے نہیں کھانا. لیکن شیطان نے اماں حوا کو برگلایا اور انہوں نے گندم کا دانہ کھا لیا, اور اس کے بعد وہی دانہ انہوں نے حضرت آدم کو بھی کھانے کو دیا اور انہوں نے بھی کھا لیا. جب خدا نے آ کے ان کو پوچھا کہ میں نے آپ دونوں کو منع کیا تھا کہ آپ نے اس چیز کو نہیں کھانا, باقی اس تمام نعمتیں اور برکتیں آپ کے لیے ہیں, لیکن آپ نے اس چیز کو نہیں کھانا, تو آپ نے اس کو کیوں کھا لیا؟ تو دونوں نے جواب دیا کہ ہمیں شیطان نے ورگلایا اور اس نے ہمیں کہا, تو اس لیے ہم نے اس کو کھا لیا. اماں حوا نے شیطان کا نام لیا اور حضرت آدم نے اماں حوا کا نام لیا کہ جو عورت تو نے مجھے دی تھی اس نے مجھے دیا اور میں نے کھا لیا. دونوں میں سے کسی نے نہ تو خدا کے سامنے اپنی غلطی مانی اور نہ ہی انہوں نے اس میں کوئی شرمندگی محسوس کی, اور خدا کے حکم کو بھی وہ بالکل بھول چکے تھے, کیونکہ ظاہرہ بھول ہی چکے تھے تو انہوں نے یہ کام کیا تھا نا. تو آپ لیم ایکسکیوزز یا بہانے کو یا معافی نہ مانگنے کو یا اپنی بات پہ شرمندہ نہ ہونے کو چھوٹی سی بات نہ سمجھیں, کیونکہ اسی وجہ سے ہمارے کریٹر نے, ہمارے رب نے معافی نہ مانگنے یا شرمندہ نہ ہونے کی وجہ سے ہی ان دونوں کو جنت سے نکال دیا تھا. اور یہ ہم سب کے لیے بہت بڑا لیسن ہے کہ سستی, جھوٹ اور اپنے بڑوں کی باتوں کو جب ہم اہمیت نہیں دیتے تو ہم اس دنیا کی جنت سے بھی نکال دیے جاتے ہیں. کیونکہ جس کریکٹر کے لیے ہم تمام محنت کر رہے ہوتے ہیں, سارا کچھ جو چیزیں میں نے پہلے بتائی ہیں وہ ساری ہم اپنی لائف میں لے کے آ رہے ہوتے ہیں کہ ہم ہماری ایک بڑی ہم اپنے آپ کو بڑا دنیا میں لش دکھانا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم ایک بڑی کوئی بہت بڑی چیز ہیں اور ہمیں ہماری چیزوں کی وجہ سے بہت زیادہ رسپیکٹ ملے گی. تو پھر ایسی کوئی رسپیکٹ ہمارے ساتھ جڑی نہیں رہتی, اور ہم اچھے انسانوں کی دنیا سے, اچھے انسانوں کی جنت سے نکال دیے جاتے ہیں. کوئی بھی اچھا انسان جو ہے, جب آپ دوغلی باتیں کرتے ہیں, جھوٹی باتیں کرتے ہیں, لیزینس آپ میں ہے, آپ بڑوں کی بات کو اہمیت نہیں دیتے, تو آپ یاد رکھیں کہ نہ آپ کی فیملی میں نہ اس دنیا میں آپ کے لیے کوئی بھی رسپیکٹیبل پلیس نہیں بچتی. بے شک کہ ہم سب گناہ گار ہیں, کم اور زیادہ غلط کام بھی کرتے ہیں, لیکن ان تمام کاموں کے بعد بھی اگر ہم شرمندگی محسوس نہیں کرتے اور اپنے خدا سے اور بڑوں سے معافی نہیں مانگتے تو پھر جنت کی امید کیسے رکھ سکتے ہیں؟ پھر جنت کو تو ہمیں بھول ہی جانا چاہیے. خدا ہم سب کو اچھے کاموں کی توفیق دے اور ہمیں جھوٹ اور سستی اور اپنے سے بچائے رکھے اور اپنے بڑوں کا ہمیشہ فرما بردار رکھے. ہم اپنے بڑوں کے اوبیڈینٹ رہیں تاکہ ہماری جنت ہم سے کبھی بھی دور نہ ہو جائے. کیونکہ جب ہم جھوٹ نہیں بولتے, سستی نہیں کرتے, بڑوں کی باتوں کو دماغ میں رکھ کے ان کے فرما بردار ہو کے چلتے ہیں تو جنت تو بالکل ہمارے قریب ہوتی ہے. اور اس کے لیے دعا ہے کہ ہم سب کو خدا توفیق دے کہ ہم ان انسانوں میں سے نہ ہوں کہ جو ہر وقت جن کے پاس بہت ساری ایکسکیوزز ہوتی ہیں یا جھوٹ ہوتے ہیں یا سستی ہوتی ہے. خدا ان سب سے ہمیں بچائے رکھے. آمین ثم آمین. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.
خدا ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اپنا فیڈ بیک دیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ جب بھی میں کوئی ویڈیو ڈالوں تو آپ تک پہنچتی رہے۔